अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। इस केस के आगाज़ में असलान कहती है, या अल्लाह मेरी जान ले ले, लेकिन मुझे इस घटिया इंसान की बीवी मत बनाना। अगर मैं जिंदा रही तो मैं आलियार और अर्तुल का सामना कैसे करूंगी। बाहर अर्तुल के सिपाही घोड़े के निशानों का पीछा कर रहे थे। दवान कहता है, हम असलान खातून को तलाश किए बगैर वापस नहीं जाएंगे। दूसरी तरफ कारा जैसर में वसूलियस अपने कमांडर को बुलाकर पूछता है, हेलेना कहाँ है। कमांडर कहता है, हेलेना आखिरी दफा एक तुर्क के साथ देखी गई है। यह सुनकर वो शदीद गुस्से में आ जाता है और अपने हाथ में मौजूद अंगूठी नीचे फेंक कर कहता है, उसे फौरन यहाँ लेकर आओ। यह सुनकर कमांडर बाहर निकल जाता है। दूसरी तरफ सिपाही बुगाए आलियार और उराल को लेकर उस जगह पहुंच जाता है जहां बातुहान ने उनके लिए जाल बिछाया हुआ था और बातुहान अपने आदमियों के साथ छुप कर बैठा हुआ था। दूसरी तरफ कारा जैसर में बामसी और हेलेना चहलकदमी कर रहे थे। एक जगह वो रुक जाते हैं। बामसी कहता है, मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूँ। अर्तुल साहब ने कहा है कि आपके बाबा ने आपको हमारी अमानत में दिया था, इसलिए जब उन्होंने सुना कि आप वसूलियत से शादी कर रही हैं तो वो बहुत गुस्से में आ गए। वो आपके लिए परेशान थे। उन्होंने कहा है कि वसूलियत एतबार के काबिल नहीं है। हेलेना कहती है, लेकिन तुम क्या कहते हो बामसी। बामसी कहता है, मैं कहता हूँ कि तुम्हें उस आदमी की बीवी देखने की बजाय मेरी तलवारें टूट जाएं, मेरा घोड़ा गिर जाए, मेरी आंखें अंधी हो जाएं और मेरे दिल में खंजर घुस जाए। इतने में वसूलियत का कमांडर कुछ सिपाहियों के साथ वहां आ जाता है और हेलेना को कहता है, गवर्नर वसूलियत आपसे मिलना चाहते हैं। हेलेना कहती है, ठीक है, उन्हें कहो कि मैं जल्द वहां पहुंच जाऊंगी। कमांडर कहता है, हमें अभी जाना होगा, मैं आपको साथ लिए बगैर वापस नहीं जा सकता। यह सुनकर बामसी कहता है, इन्होंने कहा है कि ये जल्द वहां आ जाएंगी, क्या तुम्हें सुनाई नहीं दिया। कमांडर कहता है, तुम इस मामले में मत आओ, हट जाओ यहाँ से। हेलेना कहती है, हद में रहो सिपाही। इतने में बामसी हंसते हुए कहता है, मैं समझ गया। फिर वह दूसरा लिबास उतार कर एक तरफ रख देता है और कमांडर के सामने खड़ा हो जाता है। कमांडर कहता है, अगर तुमने एक कदम भी आगे बढ़ाया तो मैं तुम्हें कैद खाने में डाल दूंगा। बामसी कहता है, अच्छा तो डालो फिर। यह सुनकर कमांडर अपने सिपाहियों को हुक्म देता है, इस आदमी को कैद खाने ले जाओ। यह सुनकर सिपाही उसको पकड़ने लगते हैं। इस तरह वो सिपाही बामसी को काबू कर लेते हैं और उसे गिरफ्तार करके आगे चल पड़ते हैं। आचातुरियन और दुमरल भी देख लेते हैं। दूसरी तरफ बुगाए कहता है, रुमाल यहीं पर मिला था जनाब। कुतलूजा सिपाहियों को हुक्म देता है, चारों तरफ फैल कर कोई निशान तलाश करो। यह सुनकर सिपाही बिखर जाते हैं और इर्द गिर्द की तलाशी लेने लगते हैं। बातुहान भी छुप कर यह सब देख रहा था। कुछ देर बाद सिपाही वापस आ जाते हैं और उन्हें कोई निशान नहीं मिलता। आलियार कहता है, मुझे लगता है कि यह रुमाल किसी ने जानबूझकर यहाँ रखा था। ना ही यहाँ कोई मज़ाहमत दिखाई देती है और ना ही घोड़ों के निशान हैं। उराल कहता है, क्या मतलब है तुम्हारा आलियार। आलियार कहता है, ये एक जाल है। इतने में बातुहान अपने आदमियों को इशारा करता है तो वो तीर चलाने लगते हैं। कुछ सिपाही तीरों का निशाना बन जाते हैं। फिर बातुहान और उसके सिपाही निकलकर सामने आ जाते हैं। बातुहान पास आकर कहता है, मैंने हमेशा आपकी अकल की तारीफ की है आलियार साहब। अगर आपके वालिद की बजाय आप हुक्मरानी करते तो ये इन ज़मीनों के लिए एक नेमत होती। उराल गुस्से से कहता है, बातुहान। बातुहान कहता है, तुम साहब कहलाने के भी लायक नहीं हो उराल, तुम एक कातिल और गलीज इंसान हो। तुमने अपने आप को बचाने के लिए मुझे बेच डाला और सारे गुनाह मेरे ऊपर डाल दिए। क्या अर्तुल के सिपाहियों को कत्ल करने का हुक्म तुमने मुझे नहीं दिया था। मैंने सिर्फ तुम्हारा हुक्म माना था उराल। ना सिर्फ ये, बल्कि आलियार साहब को यह भी पता चलना चाहिए कि टोकटा मीर साहब को भी तुमने मारा था और असलान खातून और हलीमा सुल्तान को भी तुमने अगवा करवाया था। लेकिन अब इन बातों का कोई मतलब नहीं है। मैं यहाँ जानदार साहब की नस्ल तबाह करने आया हूँ। उराल कहता है, तुम काफ़ी ज़्यादा बोल गए हो बातुहान। असलान कहाँ है। बातुहान कहता है, वो ऐसी जगह है जहाँ तुम में से कोई भी उसे ढूंढ नहीं सकता। फिर आलियार कहता है, कुतलूजा मार दो इन कुत्तों को। कुतलूजा अपने सिपाहियों को हमला करने को कहता है, लेकिन वो जैसे ही आगे बढ़ने लगते हैं उनके अंदर मौजूद बुगाए के आदमी पीछे से हमला करके उनके सिपाहियों को मार देते हैं और फिर बातुहान की तरफ जाकर खड़े हो जाते हैं। इस तरह आलियार, उराल और कुतलूजा तीनों अकेले रह जाते हैं और फिर वो अपनी तलवारें निकालकर हमला कर देते हैं। कुछ देर की लड़ाई के बाद वो बातुहान के काफ़ी सारे आदमियों को मार देते हैं,
لیکن اتنے میں مزید کافی سارے سپاہی آ جاتے ہیں اور انہیں چاروں طرف سے گھیر لیتے ہیں۔ دوسری طرف ویسولیس کے سپاہی بامسی کو پکڑ کر قید خانے میں پہنچ جاتے ہیں اور اسے اندر بند کر دیتے ہیں، جہاں پہلے سے ایک خطرناک قسم کا آدمی بیٹھا ہوا تھا۔ بامسی غصے میں سپاہیوں کو کہتا ہے، یہاں آؤ، میں تم سب کو مار دوں گا۔ اتنے میں اندر والا آدمی بول پڑتا ہے اور کہتا ہے، خاموش ہو جاؤ، تم مجھے پریشان کر رہے ہو۔ بامسی غصے میں کہتا ہے، میں نہیں، تم مجھے پریشان کر رہے ہو۔ پھر بامسی دوبارہ سپاہیوں کو آوازیں دینے لگتا ہے۔ یہ دیکھ کر وہ آدمی پیچھے سے آ کر اسے پکڑ لیتا ہے اور کہتا ہے، اگر میں نے کسی سے وعدہ نہ کیا ہوتا تو تمہاری گردن توڑ دیتا۔ بامسی کہتا ہے، تم کس کی گردن توڑ رہے ہو؟ یہ کہہ کر بامسی اس پر حملہ کر دیتا ہے۔ دوسری طرف باتوحان کہتا ہے، اب اپنی تلواریں پھینک دو اور سکون سے موت قبول کر لو، ورنہ میں تمہیں اذیت سے مرتے ہوئے دیکھوں گا۔ الیار کہتا ہے، کتلو جا، ہم آخری سانس تک بھی نہیں رکیں گے۔ یہ کہہ کر وہ تینوں دوبارہ حملہ کر دیتے ہیں۔ اس دوران الیار کو تلوار کا ایک وار لگ جاتا ہے اور وہ زخمی ہو جاتا ہے۔ وسولیس کا ایک آدمی بھی چھپ کر یہ سب دیکھ رہا تھا۔ اتنے میں ارطغرل بھی اپنے سپاہیوں کے ساتھ وہاں پہنچ جاتا ہے اور باتوحان کے آدمیوں پر حملہ کر دیتا ہے۔ تھوڑی دیر بعد سعد الدین بھی وہاں پہنچ جاتا ہے اور ایک طرف کھڑا ہو کر لڑائی دیکھنے لگتا ہے۔ ارطغرل کے سپاہی بہت سارے آدمیوں کو مار دیتے ہیں، لیکن اتنے میں الیار زخمی ہو جاتا ہے اور اس کا سامنا باتوحان سے ہو جاتا ہے۔ الیار کے ہاتھ سے تلوار گر جاتی ہے اور باتوحان اسے مارنے کے لیے تلوار ہوا میں بلند کرتا ہے۔ دوسری طرف بامسی اور اس آدمی کے درمیان لڑائی جاری تھی اور وہ بامسی کو بے بس کر کے گرا دیتا ہے اور اسے کہتا ہے، دور رہو مجھ سے، اور پھر وہ خود ایک طرف جا کر بیٹھ جاتا ہے۔ دوسری طرف باتوحان الیار کو مارنے کے لیے تلوار ہوا میں بلند کر رہا تھا۔ اتنے میں ارطغرل اسے دیکھ لیتا ہے اور اپنا خنجر نکال کر اس کی طرف پھینکتا ہے، جو سیدھا باتوحان کے پیٹ میں لگتا ہے اور وہ گر جاتا ہے۔ لیکن الیار بھی کافی زخمی ہو چکا تھا۔ یہ دیکھ کر ارطغرل اس کی طرف بھاگتا ہے اور اس کا سر اپنی گود میں رکھ کر اسے بلانے لگتا ہے۔ لیکن اتنے میں الیار کی گردن ایک طرف لڑک جاتی ہے۔ یہ دیکھ کر ارطغرل شدید پریشان ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد وہ الیار اور باقی زخمیوں کو لے کر کائی قبیلے پہنچ جاتے ہیں۔ الیار بے ہوشی کی حالت میں پڑا تھا۔ حکیم ارتک اور درویش بھی اندر سے آ جاتے ہیں۔ ارطغرل کہتا ہے، ارتک بھائی، الیار کی حالت بہت خراب ہے۔ حکیم سپاہیوں کو کہتا ہے، فوراً ان سب زخمیوں کو اندر لے جاؤ۔ پھر سپاہی الیار کو بھی اٹھا کر اندر کی طرف چل پڑتے ہیں۔ ارطغرل اپنے گھر والوں کو بتاتا ہے کہ باتوحان نے جال بچھایا تھا، وہ مر چکا ہے، لیکن اسلان خاتون ابھی تک نہیں ملی۔ اتنے میں سعد الدین ان کے پاس آ کر کہتا ہے، میں کائی قبیلے والوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں، آپ سب کام کر رہے ہو اور اچھے لوگ ہو، اللہ کرے کہ سپاہی اسلان خاتون کو تلاش کر لیں۔ ارطغرل کہتا ہے، آپ پریشان نہ ہوں، ہم اسلان خاتون کو ڈھونڈ لیں گے۔ دوسری طرف ویسولیس کا آدمی واپس پہنچتا ہے اور کہتا ہے، باتوحان نے الیار اور اورال کے لیے جال بچھایا تھا، لیکن ارطغرل اور اس کے سپاہیوں نے آ کر سب کو مار دیا، الیار زخمی ہے۔ یہ سن کر ویسولیس غصے میں اسے دھکا دے کر گرا دیتا ہے اور پھر پوچھتا ہے، اور اسلحان؟ آدمی کہتا ہے، میں جانتا ہوں باتوحان نے اسے کہاں چھپایا ہے، اس کے علاوہ اور کوئی بھی نہیں جانتا، لیکن اگر ہم نے اسے نہ بچایا تو وہ بھوک اور پیاس کی وجہ سے مار جائے گی یا کوئی وحشی جانور اسے کھا جائے گا۔ ویسولیس کہتا ہے، امیر سعد الدین کی منگیتر کا زندہ رہنا میرے لیے اچھی بات ہے، دیکھتے ہیں کیا وہ اس کے لیے امن کو قربان کر دے گا۔ اس کے بعد ویسولیس سے خط لکھ کر کہتا ہے، یہ خط امیر سعد الدین تک پہنچا دو اور اپنے سپاہیوں کو غار کی طرف بھیج دو جہاں اسلحان موجود ہے، اور غار کے آس پاس پہرا دو اور وہاں نظر رکھو۔ پھر وہ آدمی خط لے کر روانہ ہو جاتا ہے۔ دوسری طرف ارطغرل کے ساتھی بلند آواز میں اسلحان کو پکار رہے تھے اور اس کی کھوج لگانے میں مصروف تھے۔ تھوڑی دیر بعد دوان کو گھوڑے کا ایک نشان مل جاتا ہے اور وہ باقی سپاہیوں کو بلا کر کہتا ہے، یہ نشان اس طرف جا رہے ہیں، ہمیں ادھر چلنا چاہیے۔ عبد الرحمن کہتا ہے، اس طرف ایک وادی ہے جہاں بہت سے غار بھی ہیں۔ اس کے بعد وہ سب اس طرف روانہ ہو جاتے ہیں۔ دوسری طرف اسلحان غار میں اکیلی موجود تھی اور رو کر اللہ سے دعا مانگ رہی تھی کہ یا اللہ الیار بھائی کو جال سے بچا لے اور اس کو محفوظ رکھنا۔ کائی قبیلے میں الیار کا علاج شروع ہو جاتا ہے۔ حکیم کہتا ہے، درویش جلدی کرو، ان کی سانس جا رہی ہے۔ اتنے میں درویش ایک لوہا گرم کر کے دیتا ہے۔ پھر حکیم اسے الیار کے زخموں پر لگاتا ہے تاکہ زخم جڑ جائیں اور خون بہنا رک جائے۔ کتلوجا روتے ہوئے کہتا ہے، میں ان کو محفوظ نہیں رکھ سکا، اگر یہ فوت ہو گئے تو میں بھی زندہ نہیں رہ سکوں گا۔
ارطغرل کہتا ہے تم نے اپنی پوری کوشش کی ہے قتلوجہ، انشاءاللہ الیار بھائی ٹھیک ہو جائیں گے، لیکن تمہیں فوراً جاویدار قبیلے جانا ہوگا، تم وہاں سپاہیوں کے کمانڈر ہو، اورال وہاں گیا ہے، تمہیں وہاں جا کر فتنے کو روکنا ہوگا۔ پھر حکیم کہتا ہے آپ بالکل پریشان نہ ہو قتلوجہ، میں الیار بھائی کا اچھے طریقے سے خیال رکھوں گا۔ پھر ارطغرل کہتا ہے اب آپ قبیلے جاؤ قتلوجہ، اور اورال کے ہر قدم کے بارے میں مجھے آگاہ رکھنا۔ قتلوجہ باہر نکل جاتا ہے۔ ارطغرل اپنا ہاتھ الیار پر رکھ کر دل میں کہتا ہے یا اللہ میرے دوست کو شفا عطا فرما۔ اور یہاں اس قسط کا اختتام ہو جاتا ہے۔